رکھنی تھی اس نے اس زبان کو چھین لیا اور میرے منہ میں ایک نئی زبان نئی زبان کیڑی زبان شاگرد کی دنیا کی نہیں کیونکہ دنیا کی زبان سے بڑا نقصان ہوتا ہے دنیا کے منہ میں اس زبان پر جو آئے وہ کہہ دیتے ہیں پر شاگرد نہیں شاگرد کی زبان کیسی ہے لکھا ہے اس نے مجھے اس لیے شاگرد کی زبان بخشی تاکہ میں جانوں